बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहजाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहजाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, कल से तोशा खाना स्कैंडल के हवाले से मशहूर ज़माना इमरान ख़ान की घड़ी की बात हो रही है और शाहज़ेब खानज़ादा साहब जो हैं उन्होंने घड़ी ख़रीदने वाले का यानी कि उमर फ़ारूक ज़हूर जो हैं, वो पाकिस्तानी बिजनेसमैन जो दुबई में मुक़ीम है इस वक्त, उनका इंटरव्यू किया और ऐसे लगा जैसे एक कोराम बर्पा हो गया हो और बहुत बड़ी अनहोनी हो गई हो, क्योंकि इस घड़ी के हवाले से चीज़ें पहले भी बहुत ज़्यादा मंजर आम पर आती रही हैं, बातें होती रही हैं। और इसी घड़ी के चक्कर में, इसी घड़ी के मामलात में, तोशा खाना स्कैंडल में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इमरान ख़ान को नाअहल भी करार दे चुका है और वो केस जो है अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर है। मैं आपको बताता चलूँ, उमर फ़ारूक ज़हूर साहब से मेरी अभी बात हुई और मैंने उनसे पूछा कि कल के प्रोग्राम के बाद, यानी कि जो आपने इंटरव्यू दिए, पीटीआई के किसी लीडर की तरफ से उनको कोई फ़ोन कॉल या कोई पैगाम मिला? तो उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि फवाद चौधरी साहब ने उनसे रब्ता किया और उनसे कहा कि आप हमारे अच्छे दोस्त थे, आपने जो इंटरव्यू दिया है बराए मेहरबानी उसको आप डिसओन कर दें, उसकी तरदीद कर दें। तो मैंने सख्ती से इनकार कर दिया। ये जो लेटेस्ट थी आपको मैंने बता दी है। इसके अलावा उमर फ़ारूक ज़हूर साहब कौन हैं, क्या करते हैं, कहाँ पैदा हुए, किधर तक थे, आज सुबह से लेके शाम तक सारी चीज़ें हम इन्वेस्टिगेट करते रहे। कुछ चीज़ें मुझे डेनमार्क और नॉर्वे से दोस्तों ने भेजी और कुछ चीज़ें डायरेक्टली मेरे पास आईं, रिसर्च किया, उस पर काम किया, तो बहुत सारी चीज़ें अलार्मिंग थी। और उस पर उमर फ़ारूक ज़हूर साहब का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है ये मैं आपको बताऊंगा आगे चल के। फ़िलहाल मैं आपको बताता चलूँ कि सन 2000 में उमर फ़ारूक ज़हूर साहब के ऊपर मुबैना तौर पर इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने ट्रैवल एजेंसी के ज़रिए टिकटिंग के तकरीबन 15 मिलियन क्राउन्स गबन किए और उस गबन के बाद वो इंग्लैंड तशरीफ़ ले गए, जहाँ पे उनको डिटेन किया गया और डिटेन करने के बाद उनको कम से कम 20 दिन जेल में रखा गया और फिर उसके बाद उनकी रिहाई हुई। उसके बाद एक तो उनके ऊपर ये इल्ज़ाम था कि 15 मिलियन क्राउन्स जो ट्रैवल एजेंसी और टिकटों के मद में उन्होंने ये गबन किया। उसके बाद अगर आप इस केस को गूगल करें तो बेशुमार ख़बरें आपको मिलेंगी और उमर फ़ारूक ज़हूर साहब का नाम भी उनमें आता नज़र आएगा। नॉर्वे के अंदर एक बैंक है नोर्डिया बैंक। नोर्डिया बैंक फ्रॉड के हवाले से अगर आप गूगल पे लिखेंगे NORDEA नोर्डिया बैंक फ्रॉड, तो आपको ये सारी चीज़ें, एक लेडी है नॉर्वे की जिनका नाम है रैंडी नेल्सन। ये एक सुपर रिच विडो लेडी थी जिनके अकाउंट से 89 मिलियन क्राउन्स निकाल लिए गए और वो 5 मुख्तलिफ अकाउंट्स में गए, जिनमें से एक अकाउंट मुबैना तौर पर उमर फ़ारूक ज़हूर साहब का था। और उसके बाद तहकीकात शुरू हुई और तहकीकात शुरू होने के बाद जो है वो उमर फ़ारूक ज़हूर साहब नॉर्वे से निकल गए, क्योंकि उमर फ़ारूक ज़हूर बॉर्न एंड रेज इन नॉर्वे थे, वहाँ से निकल गए, तहकीकात में कभी शामिल नहीं हुए और दुबई मुकीम हो गए। और दुबई में उनका राब्ता जो था वो एक दुबई के मखदूम फैमिली के बड़े इन्फ्लुएंशियल, इंतहाई बाअसर और इंतहाई अमीर शेख अहमद से मुलाकात हुई और फिर वो उनकी आगे चल के उनके साथ उनकी जो पार्टनरशिप, जो दोस्ती है, वो पार्टनरशिप और कारोबारी शराकत में तब्दील हो गई और आगे चल के वही हुआ। अब उमर फ़ारूक ज़हूर साहब ने मुबैना तौर पर, या इनके जो दोस्त थे, 5 लोग उस बैंक नोर्डिया बैंक फ्रॉड में मुलविस थे, जिन्होंने 89 मिलियन क्राउन्स जो हैं वो 5 मुख्तलिफ अकाउंट्स में शिफ्ट किए, ट्रांसफ़र किए, जिनमें से एक अकाउंट सैम रशीद कोई दुबई की लेडी हैं उनके नाम पे था, वहाँ पे ट्रांसफ़र हुए, जो कि मुबैना तौर पर 63 मिलियन क्राउन्स थे। अब उस हवाले से तहकीकात होती रही, जो नॉर्वेजन पुलिस थी वो इनको ढूंढती रही, ये कभी मिले नहीं हैं उनको। और मुबैना तौर पर ये बात सामने आती है कि जब नॉर्वेजन पुलिस ने बाकायदा तौर पर दुबई वालों से मांगा इनको, उमर फ़ारूक ज़हूर साहब को, तो उमर फ़ारूक ज़हूर जो हैं वो पेश नहीं हुए और उनको दुबई की जो अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने उनके हवाले नॉर्वेजन पुलिस के हवाले करने से इनकार किया। इस तरीके से बचे रहे। फिर ज़ाहिर है
یورپ ہے وہاں تو 20-20 30-30 سال کیس نہیں چلتے، لیکن آگے چل کے ٹائم بارڈ ہونے کی صورت میں وہ کیس بالآخر بند ہو گیا، اور کچھ لوگوں میں ان کو سزا ہوئی جو باقی لوگ تھے ان کے، لیکن عمر فاروق ظہور صاحب اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب ہو گئے، کیونکہ یہ کبھی نارویجن جو اتھارٹیز ہیں، جو پولیس ہے، ان کے ہاتھ نہیں آئے، اس لیے کہ یہ بچ گئے۔ اس کے علاوہ ایک ان کے نام پہ، عمر فاروق ظہور صاحب کے نام پہ ایک فرانس کا فراڈ ایک نظر آتا ہے، جس میں ان کے ایک دوست تھے، نیوزی لینڈرز تھے، وہ نیوزی لینڈ کے تھے، انہوں نے مل کے مبینہ طور پر جعلی بینک قائم کیا، اور لاکھوں جو یوروز تھے اور جو ڈالرز تھے انہوں نے اس میں اکاؤنٹس میں منتقل کیے جعلی بینک کے تھرو، اور اس میں بھی یہ وانٹڈ رہے ہیں، اور بار بار ان کو گرفتار کرنے کی یا ان کو شامل تفتیش ہونے کی بات ہوتی رہی، لیکن یہ کبھی نہیں گئے، اور وہ کیس بھی بالآخر تحقیقات ہوتے ہوتے ٹائم باٹ کی صورت میں بند ہو گیا، کیونکہ سوئٹزرلینڈ کے اندر کوئی بھی کیس جو ہے وہ عدالت میں 3 سال سے اوپر نہیں چل سکتا، تو اس طریقے سے یہ دونوں کیسوں سے بچ گئے، جبکہ تیسرے کیس کی ہمارے پاس کوئی ایسی اطلاعات نہیں ہیں، جو پہلا سب سے شروع ہوا تھا جس میں ان کو انگلینڈ میں ڈیٹین کیا گیا تھا، اس کیس کے حوالے سے ابھی تک ہمارے پاس کوئی اتھینٹک چیز نہیں آئی، لیکن یہ پیسہ جو ہے یہ بڑا ٹھیک ٹھاک پیسہ ہے اس وقت کے حساب سے، سن 2000 سے لے کے 2010 کے درمیان یہ ساری چیزیں ہوئیں، اور اس وقت یہ بہت بڑا اماؤنٹ تھا۔ دبئی آئے، دبئی والوں نے ان کو نارویجن حکام کے حوالے کرنے سے انکار کیا، پھر اسی طرح یہ سوئٹزرلینڈ کے اندر جو تحقیقات تھیں وہ بینک کے حوالے سے بھی نہیں کبھی گئے، اور ان تحقیقات میں بھی شامل نہیں ہوئے۔ پھر ان کا جو نیوزی لینڈ والا دوست تھا اس کو سزا ہو گئی بعد میں، لیکن یہ گرفتار نہ ہونے کی وجہ سے بچے رہے۔ ان تمام سوالات کا احاطہ ہم نے کیا، میں نے عمر فاروق ظہور صاحب سے رابطہ کیا، ان کی پھر میں کیونکہ سارا دن ان کو کال اور ٹیکسٹ کر رہا تھا، تو ان کی شام کو خود کھال آئی، ان ساری چیزوں کو انہوں نے ڈس اون کیا، اور انہوں نے کہا کہ جی میں نے ان کے ساتھ، میں سوئس حکام کے ساتھ بھی اور نارویجن حکام کے ساتھ بھی میں رابطے میں تھا، میں بالکل ان کی جو انویسٹیگیشنز تھیں میں نے ان کو جوائن اس طرح فزیکلی تو نہیں کیا، لیکن بذریعہ میل یا بذریعہ ڈاک جو ہے وہ ان کے ساتھ رابطے میں تھے، اور ان کے جواب دیتے رہے، اور انہوں نے ان ساری چیزوں کو ڈس اون کیا، اور انہوں نے کہا جی میرا ان ساری چیزوں سے کوئی لین دین نہیں ہے، نہ میں کبھی انگلینڈ کی جیل میں رہا ہوں، نہ میں نے کبھی نوڈیا بینک فراڈ کیس کا میں کبھی حصہ تھا، نہ ہی میں کبھی فکشیس اور فیک بینک جو سوئٹزرلینڈ کے اندر بنایا گیا تھا جس میں سے لوگوں کے لاکھوں کے معاملات تھے، نہ میں کبھی اس چیز کا حصہ رہا ہوں، اور البتہ وہ جانتے ہیں ان تمام معاملات کے اوپر ہیں، وہ جو نیوزی لینڈ والا ان کا دوست ہے اس کو بھی جانتے ہیں، رینڈی نیلسن کو بھی جانتے ہیں جس کے یہ پیسے تھے 89 ملین کرونز تھے جو جعلی طور پہ ٹرانسفر ہوئے تھے، ان کو بھی جانتے ہیں، اور جس دبئی کے اکاؤنٹ میں مبینہ طور پر وہ پیسے ٹرانسفر ہوئے اس لیڈی کا نام بھی انہوں نے مجھے بتایا، اور کہا کہ یہ اس لیڈی کے اکاؤنٹ میں آئے تھے، اور میرا ان اکاؤنٹ سے، ان پیسوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ لیکن ایک چیز ہے کہ یہ پیسہ اتنا زیادہ کس طریقے سے ان کے پاس آیا، کس طریقے سے دبئی کے حکام کے ساتھ ان کی پارٹنرشپ ہوئی۔ دوسرا انہوں نے ایک اور میں نے ان سے پوچھا کہ فرق ہے، گوگی کو جو پیسے دیے گئے وہ ریال درہم کی صورت میں تھے یا ڈالر کی صورت میں تھے؟ انہوں نے کہا جی یہ کوئی اتنے بڑے پیسے نہیں ہیں میرے لیے، یہ میں نے درہم کی صورت میں، جو یو اے کی جو کرنسی ہے اس کی صورت میں وہ میں نے ان کو نکال کے پیسے دیے، اور فزیکلی وہ لے گئیں، آگے وہ امریکہ لے گئیں، دبئی میں رکھے، کہاں رکھے اس چیز کا مجھے کوئی علم نہیں ہے۔ یہ ساری باتیں جو تھی وہ عمر فاروق ظہور صاحب کی پروفائل کے حوالے سے تھیں، جو ان کا پیچھا کرتے رہیں گے، پیچھا کرتے رہے ہیں۔ ناروے میں جو تحقیقات ہوئیں اور جو سوئٹزرلینڈ کے اندر جو تحقیقات ہوئیں، یہ 3 معاملے جو ہیں ان کے نام کے ساتھ منسلک ہیں، ان کے نام کو چیز کرتے ہیں، لیکن وہ ان تینوں کو ڈس اون کرتے ہیں۔ ایک چیز کوشچنیبل ہے، اور وہ یہ ہے کہ انہوں نے کل جو شاہ زیب خانزادہ صاحب کے پروگرام میں کہا کہ گھڑی کے اندر کعبہ بنا ہوا تھا، اور میرے لیے یہ بڑی سعادت کی بات تھی کہ میں کعبے والی گھڑی خریدوں، کیونکہ ایک تبرک کے طور پہ، ایک اسلامی اس روایات اور اس حوالے سے یہ میرے لیے اہم تھا کہ میں نے خریدی۔ لیکن اس سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ وہ یہ ان ساری چیزوں کے ڈاکومنٹری ایویڈنس دیں، جو چوری کے اور فراڈ کے جو الزامات ان کے اوپر 3 ہیں ان کے ڈاکومنٹری ایویڈنس دیں کہ ان کے پیچھے کوئی نہیں تھی۔ البتہ میری بات ہو رہی ہے جو اس کیس کی مرکزی جو متاثرہ ہیں، رینڈی نیلسن جو سپر رچ لیڈی ہیں ناروے کی، ان سے میری بات ہوئی ہے، ان تک میں پہنچ گیا ہوں، وہ بہت جلد مجھے ٹائم دے رہی ہیں جس پہ میں ان کا انٹرویو کروں گا۔ تاہم انہوں نے ایک چیز کو کنفرم کیا، رینڈی نیلسن نے، کہ میرے جو پیسے ہیں وہ عمر فاروق ظہور ہی چوری کر کے لے کے گئے ہیں، یہ میری ان سے بات ہوئی ہے، اور مزید ان کے پاس جو ڈاکومنٹس ہیں وہ بھی وہ مجھے بھیجیں گی، اور آن دا کیمرہ
یا ٹیلی فون لائن پہ وہ مجھے جوائن کریں گی. وہ انٹرویو میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اپنا گردنواں کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.